منظوم کلام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. وہ دیکھتا ہے غیروں سے کیوں دل لگاتے ہو. جو کچھ بتوں میں پاتے ہو اس میں وہ کیا جب چاند کو بھی دیکھا تو اس یار سا سب موت کا شکار ہے اس کو فنا نہیں سب موت شکار ہے اس کو فنا اسی کو یارو
بتوں میں وفا کیوں دل